السلام علیکم فرینڈز، آج کی اپ ڈیٹ ویڈیو پاکستان کے زیر استعمال کومبیٹ ریڈار سسٹم کی ہے، جس میں ہم تفصیل سے پاکستان ایئر فورس کی حاضر سروس اور متوقع کومبیٹ ریڈار انڈکشن پر بات کریں گے۔ مگر ویڈیو کو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو پورا دیکھیں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو آنے والی ہر اپ ڈیٹ سب سے پہلے ملے۔ فرینڈز، پاکستان ایئر فورس اس وقت 5 اقسام کے کومبیٹ ریڈار استعمال کر رہا ہے، جن میں 3 ریڈار ہائی لیول اور 2 ریڈارز لو اور میڈیم لیول کے ہیں۔ ہائی لیول کومبیٹ ریڈار میں TPS-77، TPS-43G جے، YLC-2، لو اور میڈیم لیول ریڈارز YLC-6 اور MPDR-45-60-90 حاضر سروس ہیں۔ TPS-77 ایک 3D ٹیکٹیکل ٹرانسپورٹیبل لانگ رینج ایئر سرویلنس ایل بینٹ AESA ریڈار ہے، جو بے شمار پینسل بیمز کی مدد سے فضا کو کھنگالتا ہے۔ اس ریڈار کی فریکوینسی 1215 سے 1400 میگا ہرٹز ہے۔ اس ریڈار کی رینج 10 کلومیٹر سے 470 کلومیٹر تک ہے۔ پاکستان ایئر فورس کے پاس دوسرا ہائی لیول کومبیٹ ریڈار TPS-43G ہے۔ یہ ریڈار مکمل 447 کلومیٹر فضا کی 3D کوریج دیتا ہے۔ یہ ریڈار فائٹر جیٹ، بمبار ایئر کرافٹ اور میزائل کو 447 کلومیٹر کی دوری سے ہی ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے۔ یہ ریڈار جیمنگ صلاحیتوں سے لیس ہے اور دشمن کی طرف سے اس کو جیم کرنے کی صورت میں یہ ریڈار آٹومیٹکلی جیمنگ کی کوشش کو رد کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں پاکستان کے YLC-2 ریڈار کی۔ یہ بھی ایک ہائی لیول ایل بینڈ 3D ایئر سرویلنس ریڈار ہے۔ یہ ایک اینٹینا ایرے ریڈار ہے۔ اس ریڈار کی رینج 330 کلومیٹر سے 500 کلومیٹر ہے۔ اس ریڈار کو پاکستان ایئر فورس نے 2001 سے 2002 کے درمیان انڈکٹ کیا۔ اس ریڈار کو انڈکٹ کرنے کی سب سے بڑی وجہ امریکہ افغانستان جنگ تھی۔ پاکستان کے 4 اسکواڈن اس ریڈار کو استعمال کر رہے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں پاکستان ایئر فورس کے لو اور میڈیم لیول کومبیٹ ریڈار کی، جس میں سب سے پہلے بات کریں گے YLC-6 کی۔ یہ ایک لو الٹیٹیوڈ میڈیم رینج کا حامل سرویلنس ریڈار ہے۔ اس میں ایڈوانس MTD پروسیسر کا استعمال کیا گیا ہے۔ سروائیول کیپیبلٹی اور ٹیکٹیکل پرفارمنس کے لیے اس ریڈار کی رینج 180 کلومیٹر ہے۔ اب بات کریں گے MPDR-45-60-90 کومبیٹ ریڈار کی۔ یہ ایک 2D شارٹ رینج لو لیول ایل بینڈ اینٹینا سرویلنس ریڈار ہے۔ اس ریڈار کا اینٹینا ایکسٹینڈیبل ہے، جس کو 13 میٹر تک کھولا جا سکتا ہے۔ یہ ایک سولڈ اسٹیٹ ریڈار ہے، جو ٹرانسمیٹرز، پاور ٹیوبس اور ڈسپلے کی بنا ہی یہ ریڈار YLC-6 کے ساتھ مل کے کام کرتا ہے۔ اس ریڈار کی رینج 45 کلومیٹر سے 90 کلومیٹر ہے۔ یہ ریڈار پاکستان ایئر فورس کی تمام بیسز پر نصب ہے۔ فرینڈز، یہ تھی پاکستان ایئر فورس کے زیر استعمال کومبیٹ ریڈار کی ڈیٹیل ویڈیو۔ امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔